وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, من همزه ونفخه ونفثه, بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. محترم ناظرین, اللہ کے کرم سے الحمدللہ ایک اہم موضوع پر دین کی بنیادی معلومات, دین کی بنیادی باتیں, وہ علم جو ہر مسلمان بھائی کے لیے ضروری ہے, اس موضوع پر یہ چوتھا ایپیسوڈ ہے. اس سے پہلے کی مجلس میں الحمدللہ ہم لوگوں نے یہ باتیں معلوم کرنے کی کوشش کی تھی کہ عبادت, جب ساری چیزوں کو پیدا کرنے والا رب وہی ہے تو هو المستحق للعبادہ, الخالق لہذی الاشیاء, جو علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے, ان ساری اشیاء کو پیدا کرنے والا, هو المستحق للعبادہ, تو وہی عبادت کے بھی لائق ہے. تو پھر عبادت کس کو کہتے ہیں, ہم نے وہ معلوم کیا. اسم جامع لکل ما یحبه اللہ ویرضاه من الاقوال والافعال الظاہرہ والباطنہ. پھر ہم نے اس کی اقسام معلوم کرنے کی کوشش کی, العبادۃ القلبیہ واللسانیہ والبدنیہ والمالیہ. پھر آج میرے بھائیوں, ہم ہر عبادت کی قبولیت کے لیے شرط کیا ہے, کون سی عبادت قبول ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے, مگر قرآن میں اللہ نے اس کی شرطیں بیان فرما دی ہیں, اور قرآن مجید کی سورۃ الکہف کی آخری آیت کریمہ اس کے لیے دلیل ہے. اللہ کا ارشاد ہے, فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا. اس آیت کا اردو ترجمہ یہ ہے, فمن کان یرجو لقاء ربہ, جس کو بھی امید ہو اس بات کی کہ وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا, فلیعمل عملا صالحا, اسے چاہیے کہ وہ عمل صالح کرے, نیک عمل کرے. فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا, اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. معزز دوستوں, ناظرین حضرات, علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کی شرح بیان کرتے ہوئے لکھا ہے, اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے دو رکن پیش کیے ہیں, ھذا الرکنان العمل المتقبل, کہ دو رکن ہیں کسی بھی متقبل عمل کے, قبول ہونے والے عمل کے, اور وہ دو رکن یہ بیان کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے, ان یکون خالصا ان یکون صوابا, کہ وہ خالص ہو, وہ تمام شرک اصغر ریاکاریوں سے خالص ہو. دوسری بات اس آیت کریمہ میں پیش کی گئی ہے عمل قبول ہونے کے لیے, ان یکون صوابا, کہ وہ عمل شریعت محمدیہ کے مطابق ہو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق ہو. یہ دو چیزیں کسی بھی متقبل عمل کے لیے دو رکن بتائے گئے ہیں, دو شرطیں بتائی گئی ہیں. یہ دو اگر ہیں کہ وہ عمل خالص بھی ہے, اس میں ریاکاری کا شائبہ نہیں ہے, اس میں دکھاوا نہیں ہے, اور دوسری چیز وہ عمل شریعت محمدیہ کے مطابق بھی ہے, تو پھر یہ عمل متقبل کی نشانی بتائی گئی ہے. تو عبادت قبول ہونے کی یہ شرط ہے. وہاں دوسری جگہ پر اہل علم حضرات نے یہ بھی بتایا ہے, عبادات بہت ساری اس کی اقسام ہیں, بہت ساری چیزیں عبادت میں شامل ہیں. عربی زبان میں اہل علم ایسا کہتے ہیں, انواع العبادہ التی امر اللہ بها, عبادت کی وہ ساری قسمیں جس کے بارے میں اللہ نے حکم دیا ہے کرنے کا, الاسلام والایمان والاحسان, اس میں اسلام بھی آتا ہے, اس میں ایمان بھی آتا ہے, یہ بھی عبادت کی قسم ہے, اس میں احسان بھی آتا ہے, یہ بھی عبادت کی قسم ہے, ومنہ الدعاء والخوف والرجاء, دعا عبادت کی قسم ہے, خوف عبادت کی قسم ہے, امید عبادت کی قسم ہے, والتوکل والرغبۃ والرہبۃ والخشوع والخشیا والانابہ, توکل عبادت کی قسم ہے, رغبت عبادت کی قسم ہے, رہبت عبادت کی قسم ہے, خشوع اور خشیت عبادت کی قسم ہے, اور انابہ عبادت کی قسم ہے. جہاں یہ عبادت کی قسمیں ہیں
وہیں الاستعانہ والاستعاذہ والاستغاثہ یہ بھی عبادت کی قسم ہے، والذبح والنذر یہ بھی عبادت کی قسم ہے، وغیر ذالک اور بہت ساری قسمیں عبادت کی ہیں، یا کچھ مشہور قسمیں ہیں جو آپ حضرات کے سامنے میں نے پیش کی ہیں، یہ وہی قسمیں ہیں جن کو علامہ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے شرح اصول الثلاثہ کے اندر پیش کیا ہے، اور یہ بہت ساری قسمیں اور بھی اس میں شامل ہیں۔ یاد رکھیے گا میرے بھائیوں، یہ ساری قسمیں اسلام، ایمان، احسان، خوف، رجا، توکل، رغبت، رہبت، خشوع، خشیت، انابت، استعانہ، استغاثہ، استعاذہ، نذر، ذبح، یہ تمام کی تمام قسمیں صرف اللہ کے لیے خاص ہیں۔ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، قرآن کہتا ہے مسجدیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملکیت ہیں، اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو۔ فلا تدعو مع اللہ احدا، خاص کرو عبادت کو اللہ کے ساتھ۔ باقاعدہ علماء کرام نے لکھا ہے فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك، جس نے بھی ان تمام قسموں میں سے کسی ایک بھی چیز کو اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کے لیے کیا وہ مشرک ہے۔ فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك، جس نے بھی غیر اللہ کے لیے ان میں سے کچھ بھی کیا جو میں نے آپ کے سامنے کہا ہے تو وہ مشرک ہے۔ دلیل قرآن کی آیت ہے وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ، اگر کسی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو پکارا، کسی اور کی عبادت کی، لا برہان لہو، جس کی کوئی دلیل نہیں ہے، وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِندَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، تو آخر میں جو لفظ استعمال کیا گیا ہے کافر کبھی کامیاب نہیں ہوں گے، ان کے لیے کافر کا لفظ، جو بھی ان قسموں میں سے کوئی بھی قسم دوسروں کے لیے رکھے گا۔ یہ علم ضروری ہے، یہ قسمیں معلوم کرنا ضروری ہے، اور اس کے بارے میں یہ معلوم کرنا اور یہ احتیاط ضروری ہے کہ کہیں بھی اس میں سے کوئی چیز ہماری اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے لیے تو نہیں ہو رہی، ہمیں یہ معلوم کرنا ضروری ہے میرے بھائیوں، یہ معلوم کرنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ چلیے اب ذرا اس کی دلائل معلوم کرتے ہیں، اسلام، ایمان اور احسان کیسے یہ جو ہے عبادت کی قسمیں ہیں، اس کے بارے میں اہل علم حضرات نے کچھ باتیں بیان کی ہیں، ہم اسے معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں دلائل کی روشنی میں۔ مشہور حدیث جبرائیل ہے جس کے اندر اسلام کو، ایمان کو اور احسان کو پیش کیا گیا ہے، اور اس انداز میں حدیث آتی ہے، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں بینما نحن عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، اذ طلع علینا رجل، کہ اچانک ایک آدمی ہمارے پاس آئے، ہماری مجلس میں داخل ہوئے، شدید بیاض الثیاب، ان کے کپڑے بڑے سفید تھے، شدید سواد الشعر، اور بال بھی بڑے کالے تھے، لا یرا علیہ اثر السفر، ان پر سفر کی کوئی نشانی بھی نظر نہیں آ رہی تھی، ولا یعرفہ منا احد، اور ہم میں سے کوئی انہیں جانتا بھی نہیں تھا۔ ایک انسان کا انٹروڈکشن کیسے کرایا جا رہا ہے، حضرت عمر کیسے بیان کر رہے ہیں اس حدیث کو، سبحان اللہ، ہم میں سے کوئی جانتا بھی نہیں تھا اس انسان کو، اور سفر کے بھی نشانات نہیں تھے، حتی جلس الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں تک کہ وہ انسان آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ گیا، فَأَسْنَدَ رُكْبَتَيْهِ إِلَى رُكْبَتَيْهِ، اس نے اپنے گھٹنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں سے ملایا، وضع كفيه على فخذيه، اور اپنی ہتھیلیوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رانوں پہ رکھا، قال یا محمد، اور اس نے پوچھا اے محمد، اخبرنی عن الاسلام، مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے جو صرف عبادت کی قسم ہے اور اللہ کے لیے خاص ہے، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جواب دیا، اسلام یہ ہے، ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، یہ بھی عبادت ہے کہ تم گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور گواہی دو اس بات کی کہ بے شک محمد اللہ کے رسول ہیں، او وتقیم الصلاۃ، اور نماز کی پابندی کرو، وتؤتی الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرو، وتصوم رمضان، رمضان کے روزے رکھو، وتحج البیت، اور اللہ کے گھر کا حج کرو، ان استطعت الیہ سبیلا، اگر تمہیں طاقت ہو وہاں جانے کی، اسلام
عبادت کی قسم ہے اور اسلام کی تعریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آنے والے انسان کے سامنے ایسے کیا ہے. قال صدقت, تو وہ آنے والے انسان نے کہا کہ تم نے سچ کہا. قال فعجبنا له, صحابی راوی کہتے ہیں ہمیں تعجب ہوا, یسألہ ویصدقہ, سوال بھی وہ کر رہا ہے اور تصدیق بھی وہی کر رہا ہے. پھر اس نے پوچھا فاخبرنی عن الایمان, ہمیں ایمان کے بارے میں بتائیے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. قال ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الاخر وتؤمن بالقدر خیرہ وشرہ. یہ مشہور حدیث ہے کہ تم ایمان لے کر آؤ اللہ پر, اس کے ملائکہ پر, اس کی کتابوں پر, اس کے رسولوں پر, یوم آخرت پر اور اچھی بری تقدیر پر. قال صدقت, اس نے کہا آپ سچ کہہ رہے ہیں. قال فاخبرنی عن الاحسان, پھر اس نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم احسان کے بارے میں بتائیے. یہ عبادت کی قسمیں ہیں میرے بھائیوں, وہ قسمیں ہیں جو سوائے اللہ کے کسی اور کے لیے جائز نہیں ہیں. احسان کے بارے میں بتائیے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک الی آخر الحدیث رواہ مسلم. احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے کہ تم اللہ, گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. اگر یہ کیفیت نہیں لا سکتے تو ایسے کرو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ عبادت جو صرف اللہ کے لیے خاص ہے, اسلام ہے, ایمان ہے, احسان ہے, جو اس ایک حدیث میں بیان کر دی گئی ہے. اور بھی راوی ہیں اس حدیث کے, جس کو حدیث جبرائیل سے تعبیر کیا گیا ہے, مشہور ہے حدیث جبرائیل کے نام سے. عبادت کی ایک قسم جہاں اسلام ہے, ایمان ہے, احسان ہے, ساتھ میں ایک اور قسم بیان کی گئی ہے میرے بھائیوں, وہ ہے دعا, بھی عبادت کی قسم ہے. بہت بڑا لفظ ہے, بہت بڑا لفظ ہے. اور وہی آیت کریمہ میں نے اس مجلس کی شروع کے لیے پڑھا ہے تمہارے سامنے. وقال ربکم ادعونی استجیب لکم, تمہارا رب کا فرمان ہے ادعونی, مجھ کو پکارو, مجھ سے مانگو, دعا کرو, ادعونی استجب لکم, میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی, بے شک وہ لوگ جو میری عبادت سے, دیکھیے یہاں پر دعا کو عبادت سے تعبیر کیا گیا ہے, جو لوگ مجھے پکارنے سے تکبر کرتے ہیں, دعا مانگنے سے کبر کرتے ہیں, ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین ان قریب, وہ جہنم میں ذلیل بن کر داخل ہوں گے. اس آیت کریمہ میں دعا کو عبادت کہا گیا ہے. حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کو عبادت کا مغز قرار دیا. فرمایا الدعاء مخ العبادہ, دعا عبادت کا مغز ہے, عبادت کا مغز ہے, سبحان اللہ. ایک اور حدیث میں کہا گیا الدعاء هو العبادہ, کہ بھائی دعا ہی عبادت ہے, سبحان اللہ. مگر یہاں میں کچھ باتیں آپ سے کہنا چاہوں گا. اس چیز کو ہر مسلمان کو یہ معلوم کرنا ضروری ہے کہ دعا عبادت ہے, بلکہ عبادت کی جان ہے, عبادت کا مغز ہے. یہ چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور کے لیے آدمی نہیں کر سکتا. اگر کر رہا ہے تو وہ بہت بڑا گنہگار ہے, وہ شرک کر رہا ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. فلا تدعو مع اللہ احدا, اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو نہ پکارو, اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو نہ پکارو, اللہ ہی کو پکارو. ان کنتم ایاہ تعبدون, صرف اللہ ہی کو پکارو میرے بھائیوں. اہم چیزیں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں. دعا کے مسئلے میں کچھ غلط فہمیاں ہمارے بھائیوں میں رہتی ہیں, ان چیزوں کو میں اللہ کے فضل و کرم سے, اللہ کے تعاون, اللہ کی مدد سے, بعون اللہ, میں کوشش کروں گا اس مسئلے کو واضح کرنے کی اب بھائیوں کے سامنے. جب دعا کا اتنا بڑا مقام ہے, اتنا بڑا مقام ہے, اور قرآن یہ کہتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب, جب تم سے میرا بندہ پوچھے میرے بارے میں تو کہہ دو کہ میں قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَان, جب پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کو سنتا ہوں, جواب دیتا ہوں, سبحان اللہ. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي, مجھ سے ہی مانگیں, وَلْيُؤْمِنُوا بِي, مجھ پر ایمان رکھیں, لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ, سورۃ البقرہ کی آیت کریمہ ہے. اہمیت بہت زیادہ ہے دعا کی. ایک بات ذہن میں رکھ لے میرے بھائیوں, ہم مانگتے کہاں ہیں, ہم مانگتے کہاں ہیں. آدمی میلوں میلوں دور سفر کر کے جاتا ہے بندوں سے مانگنے کے لیے, سارے گھر والوں کو لے کر جانتا ہے بندوں سے مانگنے کے لیے, اور اس کی زبان اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنے میں بخیل ہے. اللہ سے کہاں مانگ رہا ہے آدمی, کتنی دعائیں کر رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عرفہ کے میدان میں بعد ظہر, ظہر کی نماز جو ملا کر آپ نے پڑھی, ظہر اثر,
وہاں سے لے کر آپ مغرب کی نماز تک دعا کر رہے ہیں, اتنی لمبی دعا, سبحان اللہ. بدر کے موقع پر 300 سے زیادہ صحابہ اکرام ہیں اور ادھر 1000 کا مجمع ہے. آج وہاں مسجد موجود ہے, آپ اپنے خیمے میں جاتے ہیں, عریش معاف کیجئے, ایک درخت کے نیچے آپ جا رہے ہیں اور آپ دعا کر رہے ہیں رات میں, اے اللہ یہ چھوٹی سی جماعت ہے, اگر یہ ختم ہو جائے گی تو زمین پر تیری عبادت نہیں کی جائے گی, ان شاء اللہ تعبد, سبحان اللہ. آگے میں وہ حدیثیں پیش کروں گا آپ کے سامنے. اتنا مانگ رہے ہیں, اتنا مانگ رہے ہیں کہ کندھے کے اوپر جو چادر ہے وہ نیچے گر جا رہی ہے. ابوبکر صدیق آتے ہیں, چادر اٹھا کر کندھے پہ ڈالتے ہیں اور بار بار اللہ کے نبی سے فرما رہے ہیں, اے اللہ کے رسول اللہ نے سن لیا, اے اللہ کے رسول اللہ نے سن لیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگ رہے ہیں, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہر چھوٹی چیز کے لیے اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں, اور ہمیں مانگنے میں یا تو بخیلی ہے یا تو پتہ نہیں یقین نہیں ہے, سبحان اللہ, یا تو بخیلی ہے یا تو پھر یقین نہیں ہے. یاد رکھو, بندے سے ایک سے دو مرتبہ آپ مانگو گے وہ ناراض ہو جائے گا, تمہارا فون نہیں اٹھائے گا. بھئی آدمی فون کرے گا تو کچھ نہ کچھ مانگے گا, ضرور پوچھے گا, اس لیے تمہارا فون کاٹے گا, بزی ڈال دے گا تمہارا فون. اور اللہ سے نہیں مانگو گے تو اللہ ناراض ہو جائے گا. بندوں سے مانگو گے تو بندے ناراض ہو جائیں گے, اللہ سے نہیں مانگو گے تو اللہ ناراض ہو جائے گا. تو میری اور آپ کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم اللہ سے مانگیں, گڑ گڑا کے دعا کریں, اللہ سے رو رو کے مانگیں, مگر مانگنے کے طریقے سے مانگیں. اور اس چیز کو سوائے اللہ کے, یہ عبادت کی قسم ہے اور بہت بڑی قسم ہے, اور معرفت رب میں یہ چیز آتی ہے, رب کی معرفت میں یہ داخل ہے, یاد رکھیے گا. اور اس کا علم ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے, سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کسی اور کے لیے ہم اس کو نہ رکھیں. عبادت میں ایک چیز ذہن میں رکھیں میرے بھائی, وَأَنْتُمْ مُوقِنُونَ بِالْإِجَابَةِ, وَأَنْتُمْ مُوقِنُونَ بِالْإِجَابَةِ, دعا کرتے ہوئے گارنٹی ہو, یقین کامل ہو کہ میری دعا قبول ہوگی, اتنی گارنٹی سے دعا کریں. قرآن حدیث کہتی, وَأَنْتُمْ مُوقِنُونَ بِالْإِجَابَةِ, تمہیں پورا یقین ہو اجابہ کا, قبولیت کا, اس یقین کے ساتھ دعا کی جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اور یہ بھی دعا کے اندر یاد رکھیں, بات دعا کی آ رہی ہے, دعا عبادت ہے اور یہ عبادت اللہ کے علاوہ کسی کے لیے ہم نہیں کر سکتے ہیں, تو یہ بھی ذہن میں رکھیں میرے بھائیوں, سبحان اللہ. آداب دعا کے ساتھ دعا کریں, تعریف الہی کے بعد, نبی پہ درود کے بعد جو آداب بتائے گئے ہیں, اللہ کے جو اسماء ہیں ان کا وسیلہ لے کر آپ دعا کر سکتے ہیں. اور یہ بھی بتایا گیا ہے سبحان اللہ, جس دعا کے اندر یا حی یا قیوم یا الحی والقیوم یہ دو لفظ شامل ہوتے ہیں, وہ رد نہیں کی جاتی. باقاعدہ یہ بھی کہا گیا ہے جو دعا یونس کرے گا وہ دعا رد نہیں کی جائے گی, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایک ایک لفظ کو تین تین مرتبہ کہیں تو قبولیت زیادہ ہوتی ہے. باقاعدہ حدیث ہے, جب تین مرتبہ کوئی آدمی جنت مانگتا ہے تو خود جنت کہتی ہے, اللہ اس نے تین مرتبہ مانگا ہے, اللہ اکبر, اللہم انی اسألک الجنۃ الفردوس, اللہم انی اسألک الجنۃ الفردوس, اللہم انی اسألک الجنۃ الفردوس. خود جنت کہتی ہے, اللہ اس نے تین بار مانگا ہے, اسے داخلہ دے دے. تین بار جب جہنم سے پناہ مانگا جاتا ہے تو خود جہنم اللہ سے کہتی ہے, اللہ اس نے تین مرتبہ پناہ مانگا ہے, اس کو تو پناہ دے دے. سبحان اللہ, ایک تو ہم مانگتے نہیں ہیں, دوسرا مانگتے ہیں تو طریقہ مانگنے کا نہیں ہے, آداب نہیں ہے, پھر دیکھیے شکوے شکایتیں. ہر کسی کو شکوا ہے, ہر کسی کو شکایت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے ساتھ ایسا کیوں کیا ہے. میرے بھائی مانگو تو صحیح, مانگو تو صحیح. باقاعدہ یہ کہا گیا تقدیر, تقدیر کے بارے میں دعا کو جوڑا گیا ہے کہ تقدیر رد نہیں کی جاتی, بدلتی نہیں مگر دعا کے ذریعے سے. تو بہرحال دعا کا بہت بڑا مقام ہے اور یہ عبادت کی بڑی اہم قسم ہے, بڑی اہم قسم ہے. مگر افسوس کے ساتھ جو دوسرا ٹکڑا دعا کے بارے میں جو مجھے کہنا ہے آپ بھائیوں کے سامنے, ناظرین کے سامنے, ہمارے بے شمار بھائی ہیں, ہمارے بے شمار بھائی ہیں دعا کرتے کرتے وہ وسیلہ لیتے ہیں اور قرآن مجید کا حوالہ دیتے ہیں کہ قرآن مجید میں اللہ اکبر وسیلے کا ذکر کیا گیا ہے اور یہ لوگ ہمیں وسیلے سے روکتے ہیں, اور قرآن کی سورہ مائدہ کی آیت پڑھتے ہیں
یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور وسیلہ طلب کرو. اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان اللہ. کیا وسیلہ مانگتے ہیں ہم؟ یہ بزرگ کے وسیلے سے جو انتقال ہو چکے ہیں، ہم یہ بزرگ کے وسیلے سے جو مر چکے ہیں، ہم اللہ سے مانگتے ہیں اس لیے کہ ہم وہ بندے ہیں جو بڑے گندے ہیں، ہم وہ بندے ہیں جو بڑے گندے ہیں، اور گندے بندوں کو ڈائریکٹ اللہ سے نہیں مانگنا چاہیے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. آپ سوچتے ہوں گے کہ ہم لوگ تو ایسا نہیں کرتے، آپ نہیں کرتے، مگر لاکھوں کروڑوں لوگ کرتے ہیں، لاکھوں کروڑوں لوگ کرتے ہیں. اور عبادت کی اس بڑی قسم کو سوا اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کے ایسے بھی دیکھا گیا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کتاب التوحید کے اندر، لکھتے ہیں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو مسجد میں آتے ہوئے مزہ نہیں آتا، خوف محسوس نہیں ہوتا. یہی لوگ جب بندوں کے پاس، ان کی قبروں کے پاس جاتے ہیں تو ڈرے ڈرے، سہمے سہمے، خوف کے ساتھ اندر داخل ہوتے ہیں. جو خوف ان کو بندوں کے دربار میں ملتا ہے، وہ خوف انہیں اللہ کے دربار میں نہیں ملتا. کہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ضروریات کو مکمل کرے گا؟ انہی کے حوالے کر کے چھوڑ دے گا، مرو یہیں پر، تم مرو. جی ہاں، اس لیے کہ مشرک سے اللہ بے نیاز ہے. اللہ نے کہہ دیا من اشرکا، جس نے میرے ساتھ کسی کو شریک کر لیا، دعا کے اندر ہو، عبادت کی کسی بھی قسم میں، ترکتہ وشرکہ، اس کے شرک کو اور اس کو میں چھوڑ دیتا ہوں. بھائی جا، تو کہیں بھی چلا جا. سبحان اللہ. وسیلے کے نام پر، بزرگوں کے احترام کے نام پر، یاد رکھیے گا میرے اس لفظ کو، وسیلے کے نام پر، بزرگوں کے احترام کے نام پر، اولیاء اللہ کے تقرب کے نام پر ان کا احترام نہیں ہوتا ہے، بلکہ ان کی عبادت ہوتی ہے. اللہ اکبر، ان کی عبادت ہوتی ہے. احترام کا نام ہے، ادب کا نام ہے، مگر ہو کیا رہا ہے؟ ان کی عبادت ہو رہی ہے. نام دیا جا رہا ہے ادب کا. سبحان اللہ. میرے بھائیوں، دعا کی اس قسم کے اندر جہاں تک وسیلے کا ذکر ہے، اس نقطے کو میں واضح کر کے بات میں انشاءاللہ تعالی اس مجلس کی ختم کرنا مناسب سمجھتا ہوں. وسیلے کے بارے میں آپ ذہن میں رکھیں، قرآن مجید کی سورہ زمر کی آیت ہمیشہ دماغ میں رکھیں، اگر اس طرح کا وسیلہ، نیک لوگوں کا وسیلہ، اللہ کے ولیوں کا وسیلہ لے کر اللہ سے دعا مانگنا یا دعا کے نام پر ان کی قبروں پہ جا کے سجدے کرنا جائز ہوتا، تو پھر قرآن مجید کی آیت کیوں نازل ہوئی ہے جو سورہ زمر کی ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کفار قریش سے کہا ہے، بھائی تم کیوں لات کو، عزا کو، منات کی عبادت تم کیوں کرتے ہو؟ تو ان کا جواب اللہ نے قرآن مجید میں ذکر کیا ہے، منعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، منعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا. ذہن میں رکھیں، اللہ میرے ہر بھائی تک اس بات کو پہنچائیں. وہ کفار کہا کرتے تھے ہم ان کی عبادت نہیں کرتے ہیں، ہمارا مقصد یہ ہے، لیقربونا الی اللہ زلفا، تاکہ وہ ہمیں اللہ کے قریب کرے. ہم گندے بندے ہیں، ہم گنہگار ہیں، یہ نیک ہیں، اس لیے یہ لوگ ہمیں لے کر اللہ کے پاس پہنچاتے ہیں، ہماری فرمائشیں اللہ کے دربار میں پیش کرتے ہیں. لیقربونا الی اللہ زلفا. سبحان اللہ، کیا عقیدے میں فرق ہے آج کے اور اس زمانے کے کفار قریش میں. میرے بھائی بالکل وہی تو عقیدہ ہے. اگر یہ صحیح ہے تو پھر وہ بھی صحیح ہونا چاہیے، اگر وہ غلط ہے تو پھر یہ بھی غلط ہونا چاہیے. عبادت میں وسیلے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ سے ڈائریکٹ مانگیے گا، اللہ سنتا ہے. اللہ سے ڈائریکٹ مانگیے، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرماتا ہے. بے شمار مثالیں ہیں. ہاں، اگر وسیلہ لینا ہی ہے تو جو جائز وسیلہ ہے، صحیح بخاری میں جس کو پیش کیا گیا ہے، آپ وہ وسیلہ لیجئے گا. تین اشخاص غار میں بند ہو گئے تھے اور انہوں نے اپنے نیک اعمال کا وسیلہ پکڑا، تو یہ پکڑ سکتے ہیں. مشہور حدیث ہے، ایک آدمی نے اپنی والدین کی خدمت جو عمل تھا اس کو اس نے وسیلہ بنا کر دعا مانگا، اللہ نے قبول کیا. سبحان اللہ، کہ ہر دن وہ دودھ پہلے اپنے ماں باپ کو پلایا کرتا تھا، اس دن ماں باپ سو گئے، اس نے جگانا مناسب نہیں سمجھا، بچے پیروں میں بلبلا رہے تھے. سبحان اللہ، اس حرکت کو، اس عمل کو اس نے وسیلہ بنایا، اور جس غار میں وہ سپڑ گئے تھے، اندر آ چکے تھے، تھوڑا سا دروازہ ہٹ گیا. دوسرا آدمی، سبحان اللہ، جو مالدار تھا، آخری وقت میں زنا سے اتق اللہ پر بچ گیا تھا، اس نے اس عمل کو وسیلہ بنایا. تیسرا آدمی جس کے پاس مزدور تھا اور اس کی مزدوری چھوڑ کر چلا گیا، وہ بہت زیادہ ہو گئی، بعد میں اس نے لوٹایا اسے،
اس چیز کو، اس نے اس عمل کو دلیل بنایا، وسیلہ بنایا، بنایا جا سکتا ہے الحمدللہ، وسیلہ بنایا جا سکتا ہے نیک اعمال کو، اللہ کے اسماء حسنہ کا وسیلہ لیا جا سکتا ہے، ایک مسلمان کی دعا دوسرے مسلمان کے لیے وسیلہ بن سکتی ہے۔ اللہ کی خاطر میری گزارش ہے میرے سارے بھائیوں سے، اللہ کی خاطر عوام کو گمراہ نہ کریں، وسیلے کے نام پر غیر اللہ کی عبادت نہ کروائیں۔ وسیلے کے نام پر باقاعدہ عام آدمی یہی کہتا ہے ہم عبادت کہاں کرتے ہیں، ہم تو تقرب حاصل کرتے ہیں، ان کو وسیلہ پکڑتے ہیں۔ اللہ سے مانگنے کے لیے وسیلہ پکڑنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ سے ہم ڈائریکٹ مانگ سکتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ دعاؤں کے آداب ہمیں عطا فرمائے، اللہ صرف اللہ وحدہ لا شریک سے ہی مانگنے کی اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔